بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. یہ چھوٹے چھوٹے بچے مکتب میں پڑھنے کے لیے آئی ہوئی ہے. سب بچے کو سورہ فاتحہ کا تلاوت کرا رہا ہوں. بہت اچھا ہے بچے, بہت اچھا, الحمدللہ سب پڑھتے ہیں. یہ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ ان بچوں کے لیے دعا کرے کہ اللہ رب العزت ان بچے اور بچیوں کو حافظ قرآن اور بچیوں کو علماء بنائے, دین کے داعی بنائے, اس بچے کو حافظ قرآن بنائے اور دین کی خدمت کے لیے اللہ رب العزت ان سب بچوں کو قبول فرمائے. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.